بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو اس ٹور میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایم اے پارٹ ون, ایم اے پارٹ ٹو, اس کے علاوہ ایم ایس سی پارٹ ون, ایم اے پارٹ ٹو وغیرہ میں آپ کی سپلی وغیرہ آئی ہوئی ہے, تو آپ اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو کیسے کر سکتے ہیں. بے شک آپ کی سپلی ایک ہے, دو ہے, تو اس کے لیے آپ کی جو فیس ہے وہ کتنی ہوگی, اور اس کے علاوہ آپ جو ہے چلان فارم جو ہے کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, دوسرا فارم کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, یہ سب کچھ آپ کو بتانے والا ہوں. تو اس کے علاوہ آپ کو سب سے پہلے تو میں آپ کو ویب سائٹ جو ہے یہ دکھا دیتا ہوں, یہ آپ کو لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں بھی پرووائڈ کر, میں آپ کو تھوڑا زوم کر کے یہ چیزیں جو ہے کلیئر کر دیتا ہوں, تو آپ لوگ یہ لنک دیکھ سکتے ہیں. یہ اس کے علاوہ یہ دوسرا لنک بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ آپ لوگ یہ ایک بار کلیئر سے دیکھ لیں تاکہ کوئی بھی پرابلم نہ آئے. تو آپ لوگ مجھے امید ہے کہ دو کلیئر ہو چکی ہے کہ اس کے دونوں کے سائن دونوں یہ آپ لوگ مل جائیں. اس کے علاوہ ڈسکرپشن میں یہ لنک جو ہے وہ پرووائڈ کر دوں گا. تو اس کی یہ اوریجنل ویب سائٹ تھی, تو اس کے بعد جسٹ اس کی لاسٹ ڈیٹ وغیرہ کا میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں, تو یہ 9/12/2019 مطلب کہ 9 دسمبر 2019 سے آج یا 4/5 جو ہے دیکھ سکتے ہیں, یہ 5 ڈیٹ ہو چکی ہے چار. تو اس کے بعد جسٹ اب اس کو میں میتھڈ آپ کو بتاتا ہوں کہ اپلائی وغیرہ کرنا سب کچھ. اس کی سنگل فیس ہی ہوتی ہے, جسٹ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس یہاں جو ہے فیس ڈسپلے اور 5750 ہے. اب چلتے ہیں دوسری ویب سائٹ کے, یہاں دیکھیں اس کا ڈاؤن لوڈ, یہاں آپ نے جسٹ ڈاؤن لوڈ فارم پر آپ نے کلک کرنا, تو آپ کے پاس جو جس کا فارم ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو. تو جسٹ اس کو میں نے ریڈی جو ہے ڈاؤن لوڈ کیا, میں آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں. اس پر کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ اس طرح کا پیج یعنی کہ ڈاؤن لوڈ ہو کر جو ہے ڈسپلے ہوگا. بہت ایزی ہے اس کو فل کرنا, اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم آ رہی ہے اس کو فل کرنے میں تو میں آپ کی انشاءاللہ ہیلپ کروں گا. اس کے علاوہ یہ کہ آپ کو پرابلم آ گئی, یہاں دیکھیں پوسٹ کوڈ نمبر, تو حافظہ با کا 52110 ہے. کسی بھی آپ کوئی بھی گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں آپ جس بھی یعنی کہ سٹی وغیرہ سے ہیں. اس کے علاوہ یہ بہت ہی ایزی ہے, اس کو جسٹ فل کریں, جیسے جیسے لکھا ہے اردو انگلش دونوں میں لکھا ہوا ہے, کوئی پرابلم مجھے تو نہیں لگتا آپ کو آنے والی. آپ کو ریکوائرمنٹ کون کون سی ہے, ایک تو آپ کو رجسٹریشن کارڈ کی کاپی چاہیے, اس کے علاوہ آپ کو جو ہے اس کا یعنی کہ بی اے یا بی ایس سی کا جو رزلٹ کارڈ ہے وہ, اور اس کے علاوہ ایم اے ایم ایس سی کا جو رزلٹ کارڈ ہے وہ, اور اس کے علاوہ این او سی تو آپ کو ظاہر سی بات نہیں ہوگی. اس کے بعد کاپی نیشنلٹی کارڈ مطلب آئی ڈی کارڈ کی کاپی آپ کو چاہیے ہوگی, تو جسٹ آپ نے اس کو پرنٹ نکال کر اس کو جو ہے آپ بائی ہینڈ جو ہے فل کر لینا ہے. اس کے علاوہ آپ کو چلان فارم جو ہے یہ اصل جو چلان فارم ہے وہ تیسرا جو پیج نمبر ہے اس کی بیک پہ لگانا ہوگا, یہ چیزیں جو تھوڑی امپورٹنٹ تھیں. تو اس کے علاوہ اس کو ٹیسٹڈ وغیرہ آپ کو کروانا ہوگا. تو یہ چیزیں اس کی فارم کی آپ کو کلیئر ہو چکی ہوں گی. اب چلان فارم کی بات کر لیتے ہیں, تو چلان فارم آن لائن فی چلان فارم پر آپ نے کلک کر لینا ہے. جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح کا جو ہے چلان فارم جو ڈسپلے ہو جائے گا. تو یہاں آپ نے اس کا نیم جو اسٹیڈی کا مطلب ہے لازمی فل کرنا ہوتا ہے, تو یہاں آپ نے نیم دینا ہے, جس کے لیے اس کے بعد آپ نے اپنے فادر نام دینا, فادر کا نیم, اور اس کے بعد اپنا شناختی کارڈ اسی فارمیٹ میں پہلے 5/ پھر اور اس کے بعد اسلائی, اس کے بعد رجسٹریشن نمبر آپ کا جو آپ کے پاس جو کارڈ ہوگا اس کا رجسٹریشن نمبر ہوگا, آپ نے وہ رجسٹریشن نمبر جو انٹر کریں. جیسے کہ دیکھیں سپوز کر اس طرح کا آپ کے پاس کوئی بھی نمبر جو ہے وہ لکھا ہوگا, جیسے کہ میں آپ کو دکھا رہی اس طرح آپ نے اس کو انٹر کرنا. اس کے بعد آپ نے اپنا ڈسٹرکٹ کا کارڈ دے دو رجسٹریشن نمبر اور ڈسٹرکٹ اگر کرنا چاہیں تو کریں, ادروائز آپ کی پیٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے بعد آپ نے چلان فارم یہاں سے جو ہے وہ سلیکٹ کرنا ہے جس کے لیے اپلائی کرنا ہے. تو چونکہ ایم ایس سی پارٹ ون یا ٹو کی آپ کی سپلے, تو یہاں اس کے بعد آپ نے جتنی بھی اماؤنٹ ہے سپوز کر لیں ایم اے انگلش آپ کر رہے ہیں, تو آپ کی کوئی بھی ایک سپلی ناول وغیرہ کی پارٹ ٹو کی سپلی ہے, تو آپ نے یہ اس کے لیے فیس پے کرنا, تو یہ سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد جسٹ آپ نے یہاں بینک سلیکٹ کرنا ہے, یہ دیکھیں یہ ریڈیو بٹن ہے اس کو جو بھی ہے, تو میں ایچ بی ایل میں پے کرنا تو اس کو کرنا ہے. اس کے بعد یہ سیکورٹی کوڈ یہاں آپ کو یہ انٹر کرنا ہوگا یہ جو نیچے لکھا ہوا, اس کے بعد سبمٹ کلک کریں گے. تو اس کے بعد آپ کے پاس پرنٹ کا آپشن آ جائے, تو آپ نے اگر آپ کے پاس پرنٹر ہے تو ٹھیک ہے, ادروائز نہیں تو وہاں پی ڈی ایف فائل سیو کرنے کا آپشن آئے گا یہ پرنٹ کی جگہ, تو آپ نے وہ کرا ہے. یہ ریڈی ساری چیزیں میں بتا چکا ہوں کہ ایز اے پی ڈی ایف کیسے سیو کرتے ہیں, اگر اس میں کوئی پرابلم ہے تو آپ مجھے کمنٹس کر. تو اس طرح آپ جو ہے اگر پنجاب یونیورسٹی کے تھرو آپ کو جو ہے پارٹ ون یا ٹو میں ایم ایس سی میں سپلی وغیرہ ہے تو اس طرح آپ اپلائی کرنا, اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں. اس کی اگر ایک سپلی ہے پھر بھی اتنی فیس, اگر دو سپلی ہیں پھر بھی اس کی اتنی ہی فیس ہے, تو یہ سب کچھ آپ کو جو ہے یعنی کہ فل وغیرہ کر کے آپ کو پھر سینڈ کرنا گا. تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.